अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, मसला फ़लस्तीन एक पेचीदा मसला है। इस मसले की जड़ें तो काफ़ी पुरानी हैं, लेकिन इसका आगाज़ 1897 में बासिल में मुनक्किद होने वाली एक कॉन्फ्रेंस के ज़रिए हुआ। फ़लस्तीन में सदियों से तीनों अदियान समाविया यानी इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत के पैरोकार मुकम्मल अमन व आशती की फ़िज़ा में रह रहे थे। ये मुक़द्दस सरज़मीन तीनों मज़ाहिब के लिए बेहद अहम है। खलीफा दोम सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यरूशलेम फ़तह किया, गो के मुसलमानों का किबला अव्वल यहाँ था, लेकिन फ़तह के वक्त नमाज पढ़ने के लिए मुनासिब जगह नहीं मिली थी। ईसाइयों ने पेशकश की कि हमारे कलीसिया में नमाज अदा कर लें। खलीफा राशिदीन ने ये कहकर माजरत कर ली कि अगर मैंने कलीसिया में नमाज पढ़ी तो दूसरे मुसलमान भी मेरी पैरवी करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता आपकी जाए इबादत आपके पास नहीं रहेगी। खुलफाए राशिदीन की फरासत और रवादारी की मिसाल के तौर पर यह वाक़या इस्लामी तारीख का अहम जज़ू बन चुका है। 1917 में फ़लस्तीन में यहूदी टोटल आबादी का 7% थे, ईसाई 10.5% थे, जबकि मुसलमान 82% थे। शुरू में सेहूनी तहरीक यूरोप में भी मकबूलियत हासिल ना कर सकी। बावजह यूरोप के लोग यहूदियों से नफरत करते थे। इसके बरक्स यहूदी सल्तनत उस्मानिया में अमूमी तौर पर और फ़लस्तीन में खास तौर पर मोअज़्ज़िज़ शहरियों की तरह रह रहे थे। दूसरी आलमी जंग में जब हिटलर ने यहूदी आबादी पर जुल्म ढाए तो बरतानिया और इसके इत्तेहादी ममालिक में यहूदियों के लिए रहम का जज्बा उजागर हुआ। शाह फैसल मरहूम फरमाया करते थे कि यहूदियों पर सितम जर्मनों ने ढाए, मगर कीमत अरबों को अदा करना पड़ी और यहूदी हुकूमत की दाग बेल दी गई और फ़लस्तीनियों को उन्हीं की सरजमीन से बेदखल कर दिया गया। इन पर हर तरह के जुल्म ढाए गए, इनकी ज़मीनें जब्त की गई और फ़लस्तीन से हिजरत पर मजबूर किया गया। तब से लेकर आज तक फ़लस्तीन एक मुतनाज़ा इलाका बना हुआ है। मसला फ़लस्तीन कोई नया मसला नहीं, बल्कि ये काफ़ी कदीम मसला है। इस मसले में शिद्दत इस वक्त पैदा हुई जब 1923 के बरतानवी आइन की रूह से ये फैसला हुआ कि बरतानिया फ़लस्तीन में यहूदियों की एक रियासत कायम करेगा। इसके लिए बरतानिया ने मुख्तलिफ ममालिक में आबाद यहूदियों को गैर कानूनी तौर पर बुलाकर छोटी छोटी बस्तियां आबाद की, जिसकी वजह से फ़लस्तीन में यहूदियों की आबादी बढ़ने लगी। यहूदियों की बढ़ती आबादी को देखकर अरबों और यहूदियों के तज़ादात शुरू हो गए, जो कि आगे जाकर खून रेज़ फसादात की शक्ल इख्तियार कर गए। नवंबर 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने फ़लस्तीन की पार्टीशन यानी तकसीम की करारदाद पास की। इस रेवोल्यूशन के मुताबिक फ़लस्तीन में अरब और यहूदी रियासतों के क़याम के साथ साथ यरूशलेम के शहर के लिए इंटरनेशनल कंट्रोल का मंसूबा भी शामिल था। अरबों ने ये करारदाद रद्द कर दी, जबकि फ़लस्तीन के यहूदियों ने इसे कबूल कर लिया और अब तक फ़लस्तीन में यहूदियों की तादाद खासी बढ़ चुकी थी। इसके बाद यहूदियों ने खुद को मुस्तहकम करना शुरू कर दिया और पहली जंग अजीम में बरतानिया की काफ़ी मदद की, जिसकी वजह से बरतानिया को जंग जीतने में मदद मिली। जंग के बाद फ़लस्तीन बरतानिया के ज़ेरे इंतखाब आया और जंग में मदद करने के एवज़ यहूदियों को फ़लस्तीन में बसने के लिए इजाज़त दी गई। हुकूमत बरतानिया ने इनसे फ़लस्तीन में यहूदी हुकूमत के क़याम का वादा भी किया, जो 14 मई 1948 को पूरा किया गया। बरतानवी मैंडेट के दौरान बहुत से नवाद यहूदी फ़लस्तीन में आबाद हो चुके थे। 1948 में इसराइल बना तो अरब ममालिक के साथ जंग हुई। अरब लीडर कहा करते थे कि इसराइल बना तो हम इसे उठाकर समंदर में फेंक देंगे। जंग में अरबों को शिकस्त हुई। फिर अरबों के जत्थे आबादियों पर हमला करने लगे। आधे फ़लस्तीनी गांव सफ़ा हस्ती से ही मिटा दिए गए। एक इसराइली तारीखदान बनी मोर्स के मुताबिक 34 जगह अरबों का कत्ले आम हुआ। बेशुमार फ़लस्तीनी अरब अपना वतन छोड़ने पर मजबूर हुए। फ़लस्तीनी महाजरीन की टोटल तादाद 60 लाख से ज़ायद है। इनकी बड़ी तादाद आज भी बैरून दमिश्क और अमान के पास बदहाली में रह रही है। यहाँ पर अगर आज हमारे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की फ़हम फरासत का जिक्र किया जाए तो उन्होंने कहा था कि मुझे कटा फटा पाकिस्तान भी मिला तो मैं कबूल कर लूँगा। यकीन मानिए, अगर पाकिस्तान ना बनता तो हमारी हालत इंडिया के मुसलमानों जैसी ही होती। और तारीख की ये सितम ज़रीफ़ी भी मुलाहिज़ा करें कि दौरे रियासती फार्मूला जिसे अरबों ने 70 साल पहले ठुकरा दिया था,
آج اس کے حصول کے لیے کوشش کر رہے ہیں، مگر اسرائیل وہ بھی دینے کو تیار نہیں۔ عربوں نے لیلا خالد، جورج حباش اور ابو نادال جیسے حریت پسند پیدا کیے تو انہیں دہشت گرد کہا گیا۔ اسی صورتحال کی وجہ 1939 کے سال لندن میں گول میز کانفرنس ہوئی، جس میں کوئی مثبت نتائج حاصل نہ ہوئے اور یہودی دہشت گردوں کی پرتشدد کارروائیاں زور پکڑ گئی، جس کے نتیجے میں عرب اور اسرائیل دو حصوں میں ملک تقسیم کر دیا گیا۔ فلسطین میں برطانوی اقتدار 1948 میں ختم ہو گیا، جبکہ 14 مئی 1948 کو یہودیوں نے ایک خود مختار حکومت کا اعلان کر دیا، اور یہی نہیں بلکہ اپنے آس پاس کی عرب ریاست کے حصوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ اسرائیل کی ہمت بڑھ رہی تھی، جس پر تمام مسلمانوں کو تشویش تھی، اور آخرکار 1973 میں اہل عرب نے مل کر اسرائیل سے جنگ کی اور اپنے کئی علاقے واپس لیے۔ نہر سوئز کا مسئلہ تھا، اس کا راستہ بھی کھل گیا۔ مسلمانوں کی جدوجہد کامیاب ہوئی اور فلسطینی رہنما یاسر عرفات کی رہنمائی میں ایک آزاد فلسطینی ریاست فلسطینی کے نام سے معروض وجود میں آئی۔ ستمبر 1993 میں یاسر عرفات اور اسرائیل کے وزیر اعظم کے درمیان اوسلو معاہدے پر دستخط کیے، جس کے مطابق اسرائیل نے 1994 میں غزہ کی پٹی اور مغربی کنارے کے علاقوں سے اپنی افواج نکال لی اور وہ علاقے خالی کر دیے۔ یاسر عرفات نے ایک آزاد اسلامی مملکت فلسطین کے پہلے صدر کی حیثیت سے ملکی انتظام کو سنبھال لیا، لیکن اس کے باوجود یہودیوں نے اپنی دہشت گردی سے اپنے قدم پیچھے نہ ہٹائے اور امن کے سلسلے میں اب تک وقتاً فوقتاً مذاکرات ہوتے رہتے ہیں۔ فلسطین کا مسئلہ کسی ایک زبان بولنے والے کا یا ایک خطے میں رہنے والوں کا مسئلہ نہیں، بلکہ یہ پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے۔ جب تک پوری امت مسلمہ انتہائی سنجیدگی کے ساتھ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے نہ بیٹھے، یہ حل نہ ہوگا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ فلسطین کی تاریخ سے اور اس کے حقیقی مسائل سے نئی نسل کو روشناس کیا جائے، تاکہ آج نئی توکل اس مسئلے کو حل کرنے میں مدد ملے، اور اس کے ساتھ ہی نئے محققین کو بھی مزید تحقیق کرنے میں آسانی ہو اور بہترین نتائج حاصل ہو سکیں۔ اسرائیل کا قیام اسلام دشمن طاقتوں کی کوششوں کا نتیجہ ہے، جو بھرپور طریقے سے اسرائیل کی پشت پناہی کر رہی ہے، جس کی پاداش میں وہاں کے اصل رہائشی اپنے بنیادی حقوق سے محروم ہیں اور ان نہتے غیر مسلح نوجوانوں پر تشدد کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، اور بین الاقوامی طور پر اقوام متحدہ کے رکن ممالک کے ساتھ غیر مسلم دنیا بھی سوائے بیان سازی کے کچھ کرنے سے قاصر ہے۔ پاکستان جب وجود میں آیا تو پاکستان کے سامنے سب سے بڑا اور بین الاقوامی مسئلہ فلسطین کا تھا۔ اس سلسلے میں قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک وفد اقوام متحدہ بھیجا اور وفد کو خصوصی ہدایت دی کہ وہ بھرپور انداز میں فلسطین کے عوام کی آزادی اور ان کے حق خود ارادیت کی حمایت کی بھی ہدایت کی۔ ہم پاکستان میں فلسطینی مسئلے کو اکثر یہودیت اور اسلام کے مابین تنازع سمجھتے ہیں، اور یہ بات کسی حد تک صحیح بھی ہے، کیونکہ ہمارے قبلہ اول پر قبضہ اس سارے قصے کا مرکزی باب ہے، مگر یہ ایک انسانیت کی جنگ ہے۔ صہیونی جب 1948 میں فلسطینیوں کا قتل عام کر رہے تھے تو عیسائی بھی اتنے ہی مظلوم تھے جتنے کہ مسلمان۔ ناظرین، لیکن خاص بات جو کہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کی ہے، آج تک وہ نہیں کی جا رہی۔ اسرائیلی بڑی ڈھٹائی سے کہتے ہیں کہ عرب ممالک کی تعداد 22 ہے، جبکہ یہودی آبادی والا اسرائیل صرف 1 ہے، اور اس بات کا اصل مقصد یہ ہے کہ عرب ممالک فلسطینی مہاجرین کو اپنے ہاں آباد کریں۔ گویا 60 لاکھ فلسطینی مہاجرین، جن کی 3 نسلیں خیمہ بستیوں میں جوان ہوئی ہیں، اپنی اصلی گھروں کو لوٹنے کے حق سے محروم کیے جا رہے ہیں۔ تمام انسانی حقوق کے قوانین اور اقوام متحدہ کی اکائی قراردادیں فلسطینی مہاجرین کے واپسی کے حق کو تسلیم کرتی ہیں، لیکن اسرائیل کو کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ امریکہ اور برطانیہ اس کے حامی ہیں۔ اور یہی نہیں بلکہ جب اسرائیل نے 1948 میں آزادی کا اعلان کیا تو دیگر اسلامی ممالک کی طرح پاکستان نے بھی اسرائیل کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ مزید یہ کہ پاکستان نے اسرائیل کے وجود کی بھی مخالفت کی۔ مختصر یہ کہ موجودہ دور میں اس مسئلے میں خاصی شدت آئی ہے۔ اسرائیل فلسطین میں اپنی ظالمانہ کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ اب تک ہزاروں فلسطینی اس کے ظلم و ستم کا نشانہ بن چکے ہیں۔ اسرائیل کو امریکہ کی مکمل حمایت اور سرپرستی حاصل ہے۔ فلسطینی اپنی آزادی و بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ نہتے فلسطینیوں کا قتل عام اسرائیل کا روزمرہ کا معمول بن چکا ہے۔
اس پر عالمی برادری کی خاموشی لمحہ فکریہ ہے۔ فلسطین کی صورتحال کو سمجھنے اور جاننے کے لیے مسئلے کا حل تلاش کرنے کے لیے نہایت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ فلسطینیوں کی مدد فرمائے اور ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے بخش دے، آمین۔ انشاءاللہ آپ سے ملتی ہوں میں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے فلسطینی عوام کے لیے خاص دعائیں کیجیے۔ اللہ حافظ۔